آدن على حبيبك غير الحلق كل لغم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأول مقتضاه مولاي صل وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وهذا الممات على كل شيء قدير. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا اس دار فانی میں آئے چل بسے تمام کو روحوں فرطن فرطن حساب کرتے ہیں الہی قبول فرما الہی سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما بالخصوص یہ تعاون کرنے والے اور اہتمام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں الہی ان سے تعلق رکھنے والے جو لوگ اس دنیا فانی سے چلے گئے ان کے لیے دعا کرتے ہیں الہی ان کے حالوں پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما ان سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما بالخصوص بٹی کمان صاحب کے لیے اور بٹی شہباز کمان صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں الہی ان کے مال و جان عزت آبرو میں اضافہ فرما ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما الہی ان کے دن رات دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما الہی ان کے کاروبار میں مال و جان عزت آبرو میں اضافہ فرما الہی بھائی نے کہا اپنے مسئلے کے لیے الہی آج کے اس روزے کا صدقہ ان کے اس مسئلے کو حل فرما آمین الہی جو کچھ مانگ چکے وہ بھی عطا فرما جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر دن مانگے عطا فرما آمین ونفق بھی تو امورنا ای اللہ مسئول صلی اللہ علیہ وسلم. Thank you.